अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। कल हमने सबक पढ़ा था खालिद बिन वलीद, आप सबको याद ही होगा और उम्मीद करती हूँ ना सिर्फ आपने घर में उसकी पढ़ाई की होगी बल्कि इमला की तैयारी भी की होगी। आज हम अपना बकिया सबक पढ़ेंगे और साथ ही हम इसके ज़ख़ीरा अल्फाज भी करेंगे। और ज़ख़ीरा अल्फाज आप अपनी लूज़ शीट्स पे कम अज़ कम 1 से 2 दफ़ा लाजमी लिखें ताकि उनकी आप अच्छी तरह तैयारी आपकी हो जाए। सफ़ा नंबर 7 की आज हम पढ़ाई करेंगे। हम सफ़ा नंबर 6 की पढ़ाई कर चुके हैं हज़रत खालिद बिन वलीद। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम के विसाल के बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के अहद में जितने फ़ितने क्या होते हैं, फ़साद यानी कि झगड़े उठे, उन सब की रोकथाम के लिए हज़रत खालिद बिन वलीद ने शानदार कारनामे अंजाम दिए। अब जितने भी फ़साद, लड़ाई झगड़े, मैंने आपको ये भी डिटेल से पहली वीडियो में बताया था कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ में के दौर में बहुत से फ़ितने जो हैं वो उठे थे, बहुत से झगड़े हुए थे और इन सब की रोकथाम के लिए, इनको रोकने के लिए हज़रत खालिद बिन वलीद ने भरपूर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ का साथ दिया। आपने दमशक फ़तह किया। यरमुक के मैदान में रोमी 2 लाख लश्कर लेकर आए। खालिद बिन वलीद ने अपनी फ़ौज के बिखरे हुए दस्ते को जमा करके इनसे जंग शुरू की और फ़तह हासिल की। इसके बाद दुनिया भर से मुसलमानों की बहादुरी की धाक बैठ गई। धाक बैठ गई का क्या मतलब होता है कि मुसलमानों का रोब दबदबा पूरी दुनिया में जो फैल गया था कि मुसलमान जो फ़ौज है या जो मुसलमान हैं वो बहुत बहादुर कौम है। खालिद बिन वलीद की उम्र का बड़ा हिस्सा अल्लाह ताला की राह में जहाद में सर्फ हुआ। अब जहाद क्या कहते हैं? अल्लाह की राह में जंग लड़ने को जहाद बोला जाता है। आपके जिस्म का कोई हिस्सा ऐसा ना था जिस पर तीरों और तलवारों के ज़ख़म ना हों। हर ख़तरे के मौका पर हमेशा सबसे आगे रहते। हज़रत खालिद बिन वलीद ने कम अज़ कम 125 लड़ाइयों में शिरकत की। 125 मतलब 115। अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि खालिद बिन वलीद को शदीद ख्वाहिश थी शहीद होने की। वो चाहते थे कि उन्हें शहादत का मर्तबा हासिल हो, इसलिए वो हमेशा वहाँ जाकर लड़ाई करने को तरजीह देते थे जहाँ कुफ़ार का ग्रोह ज़्यादा तादाद में होता था। वो फ़ौरन उस ग्रोह में घुस जाते थे और वहाँ पर पे दर पे हमले करते थे। लेकिन उनको हर लड़ाई में ज़ख़म ज़रूर आए। उनके जिस्म का कोई भी हिस्सा ऐसा नहीं था जहाँ पे ज़ख़्मों के निशान ना हों, लेकिन उनकी जो शहादत की ख्वाहिश है वो पूरी ना हो सकी। उनकी सबसे बड़ी ख्वाहिश थी कि मैदान जंग में लड़ते हुए शहीद हों, लेकिन बीमार हो गए। उसके बाद किसी भी लड़ाई में हिस्सा ना ले सके। आखिर हिजरत के 22वें साल हज़रत उमर की खिलाफत के ज़माने में इंतकाल हुआ। अगरचा शहादत हज़रत खालिद बिन वलीद की ज़िंदगी का अव्वलीन ख्वाब था, यानी कि उनका एक ख्वाब था कि वो शहीद हों। जैसे कि हर इंसान के कोई ना कोई ख्वाब होता है, जैसे कोई कहता है मैं डॉक्टर बनूं, इंजीनियर बनूं, पायलट बनूं, तो उनका ये ख्वाब था कि वो शहीद हों, लेकिन वो शर्मिंदा ताबीर ना हो सकता था। अब वो क्या मतलब, शर्मिंदा ताबीर का क्या मतलब है कि वो पूरा नहीं हो सकता था, क्योंकि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़िंदगी में उन्हें सैफुल्लाह के लक़ब से नवाजा था। इसलिए उनकी शहादत की सूरत में अल्लाह की तलवार की शिकस्त समझा जाता और ये इस्लाम में तसव्वुर के मुताबिक नामुमकिन है। अल्लाह हमें भी हज़रत खालिद बिन वलीद जैसा जज्बा शहादत नसीब फरमाए, आमीन। तो हज़रत खालिद बिन वलीद की जो ख्वाहिश थी शहीद होने की, वो उनकी ये ख्वाहिश कभी भी पूरी ना हो सकी, क्योंकि जो उनको खिताब मिला हुआ था, जो लक़ब मिला था उनको, लक़ब दिया गया था उनकी बहादुरी की वजह से, वो था अल्लाह की तलवार। तो अल्लाह की तलवार अगर कोई शहीद अगर कर दिया जाता है, इसका मतलब है कि अल्लाह की तलवार की शिकस्त। तो इसलिए उनकी जो ख्वाहिश है शहीद होने की वो पूरी ना हो सकी। और हमें भी अल्लाह ताला से यही दुआ करनी चाहिए कि जिस तरह हज़रत खालिद बिन वलीद के अंदर शदीद ख्वाहिश थी शहीद होने की, अल्लाह ताला हमारे अंदर भी ये ख्वाहिश पैदा करे और हम भी उनकी तरह ही इस्लाम को सरबुलंद रखने की कोशिश में सरगर्म रहें। अब हम इसके ज़ख़ीरा अल्फाज करेंगे, ठीक है। उन्वान है हमारा हज़रत खालिद बिन वलीद।
ذخیرہ الفاظ ہے۔ ذخیرہ الفاظ آپ نے 1 سے 2 دفعہ جو ہے وہ لوز شیٹ پر لکھنے ہیں۔ املا کا پیراگراف کل میں آپ کو بتا چکی تھی کہ آپ نے کون سا املا کا پیراگراف تیار کرنا ہے۔ پہلا لفظ ہے سپہ سالار۔ سپہ سالار، سپہ کہتے ہیں فوج کو اور سالار کہتے ہیں سردار، یعنی کہ فوج کا سردار۔ شکست، شکست، شکست۔ لشکر، لشکر۔ دھاک بیٹھنا، دھاک بیٹھنا۔ دھاک بیٹھنے کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اپنا رعب اور دبدبہ قائم رکھنا۔ شہادت، شہادت۔ مخالفین، مخالفین۔ سیف اللہ، سیف اللہ۔ شرمندہ تعبیر، شرمندہ تعبیر۔ خواہش، خواہش۔ فتنہ، فتنہ۔ فتنہ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ فتنہ کا مطلب ہوتا ہے جھگڑا یا فساد۔ تو یہ تھے آج کے ذخیرہ الفاظ جن کی آپ نے ضرور دہرائی کرنی ہے۔ 1 سے 2 دفعہ آپ اپنی لوز شیٹس پر بھی لکھیں گے، اور آپ نے حضرت خالد بن ولید جو ہے اس کے چیپٹر کی بہت اچھی طرح نہ صرف پڑھائی کرنی ہے بلکہ آپ نے املا کے لیے بھی اس کو تیار کرنا ہے۔ اور اگر آپ پڑھائی اچھے طریقے سے کریں گے تو آپ اس کی جو سوالات ہیں اس کے جوابات بھی آپ کو تلاش کرنے میں یا جوابات دینے میں آسانی ہوگی۔ اگر آپ کو کسی بھی قسم کا کوئی مسئلہ ہو، اگر آپ نے کچھ پوچھنا ہو تو آپ کامنٹس میں ہمیں بتا سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم آپ کی ہر کوئری کو دور کرنے کی کوشش کریں گے۔ انشاءاللہ اس کے سوالات کے ساتھ آپ سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈنٹس، امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اور آپ نہ صرف گھر میں آرام کر رہے ہوں گے بلکہ پڑھائی کو بھی وقت دے رہے ہوں گے۔ ہم نے کل سبق پڑھا تھا حضرت خالد بن ولید، اس کے ہم نے نہ صرف ذخیرہ الفاظ کیے ہیں بلکہ املا کی بھی میں نے آپ کو پیراگراف بتایا تھا، آپ نے ضرور اس کی پریکٹس بھی گھر میں کی ہوگی۔ ہم نے اس کے سوالات بھی ڈسکس کر لیے تھے اور سوال نمبر 2 ہمارے الفاظ جملے تھے وہ بھی میں نے آپ کو کروا دیے ہیں جو یقیناً آپ نے لوز شیٹ پر کیے ہوں گے۔ آج ہم اس کا سوال نمبر 4 اور 5 کتاب کے اوپر ہی کریں گے۔ سوال نمبر 4، سوال نمبر 4 ہے آپ کے صفحہ نمبر 8 پہ۔ صفحہ نمبر 8، سوال نمبر 4 کیا ہے؟ سبق میں سے 5 اسم اور 5 فعل ڈھونڈ کر لکھیے۔ اسم، اسم کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ نام، کسی بھی چیز کا نام، چاہے وہ کسی چیز کا نام ہو، کسی جگہ کا نام ہو، کسی شخص کا نام ہو، کسی عمارت کا نام ہو، کسی جانور کا، کسی پرندے کا۔ تو جتنے بھی نام ہیں، کیونکہ دنیا میں جتنی بھی چیزیں موجود ہیں چاہے وہ جاندار ہیں چاہے بے جان ہیں، وہ کسی نہ کسی نام سے ضرور پکاری جاتی ہیں۔ تو ان ناموں کو ہم اسم کہتے ہیں۔ جیسے اس کا کیا نام ہے؟ اس کا نام ہے پین، تو یہ کیا ہے؟ اسم ہے۔ اس کا کیا نام ہے؟ اردو کی کتاب، تو یہ کتاب ہے، تو یہ اس کا اسم ہے۔ تو اسی طرح ہم نے سبق میں سے اسم تلاش کرنے ہیں اور ان کو یہ جو آپ کو باکسز دیے گئے ہیں ان میں آپ لکھیں گے۔ دوسرا آپ نے کیا تلاش کرنا ہے؟ فعل۔ فعل کا مطلب ہوتا ہے کام، کوئی بھی کام، چاہے وہ آپ پڑھنا، لکھنا، اٹھنا، بیٹھنا، سننا، بولنا، یہ تمام کیا ہے؟ کام ہے۔ تو سبق سے بھی آپ نے تلاش کرنے ہیں یہ اور آپ نے لکھنے ہیں۔ جیسے 1-2 میں آپ کو بتا دیتی ہوں تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے کہ کتاب سے کس طرح آپ نے تلاش کرنے ہیں۔ جیسے پہلا لفظ پہلی لائن میں ہی لکھا ہوا ہے ذکر، ذکر کرتے۔ ذکر کرنا کا کیا مطلب ہے؟ کہ یہ کیا ہے؟ فعل ہے۔ اسی طرح دیکھتے فعل ہے، ٹھیک ہے۔ نام پہ اگر ہم اسم پہ آ جائیں، خالد بن ولید نام ہے، اسم ہے۔ کسی چیز سے تعلق رکھنا اسم فعل کہلاتا ہے۔ قبول اسلام، قبول کرنا اسلام کو، فعل ہے۔ مسلمانوں کے خلاف لڑتے رہے، تو لڑنا کیا ہے؟ فعل ہے۔ مدینہ، مدینہ کیا ہے؟ اسم ہے۔ جا کر، جانا کیا ہے؟ فعل ہے۔ سپہ سالار اسم ہے، کہلائے فعل ہے۔ تو اسی طرح آپ کو بہت زیادہ اسم اور اس میں سے فعل مل جائیں گے جو کہ آپ آسانی کے ساتھ ان باکسز میں حل کر سکیں گے۔
اب اس کے ساتھ جو دوسرا سوال ہم کتاب کے اوپر ہی حل کریں گے وہ ہے سوال نمبر 5، درجہ ذیل الفاظ کے متضاد لکھیے۔ متضاد کیا ہوتے ہیں؟ الٹ الفاظ کو ہم متضاد بولتے ہیں۔ جیسے پہلا لفظ ہے بہادر، بہادر، بزدل، بہادر متضاد اس کا ہوگا بزدل، بہادر، بزدل، بہادر، بزدل۔ مسلمان، کافر، مسلمان، کافر، مسلمان، کافر۔ فتح، ناکامی یا شکست، فتح، شکست یا ناکامی، فتح، شکست، فتح، شکست۔ بلند، پست، بلند، پست، بلند، پست، بلند، پست۔ مایوس، پر امید، مایوس، پر امید، مایوس، پر امید۔ نقصان، نفع یا فائدہ، نقصان، نفع یا فائدہ، نقصان، نفع یا فائدہ۔ جنگ، امن، جنگ، امن، جنگ، امن، جنگ، امن۔ دنیا، آخرت، دنیا، آخرت، دنیا، آخرت۔ شہید، غازی، شہید، غازی، شہید، غازی۔ خواب، حقیقت، خواب، حقیقت، خواب، حقیقت۔ ایک دفعہ دوبارہ آپ میرے ساتھ دہرائیں گے۔ بہادر، بزدل، بہادر، بزدل۔ مسلمان، کافر، مسلمان، کافر۔ فتح، شکست، فتح، شکست۔ بلند، پست، بلند، پست۔ مایوس، پر امید، مایوس، پر امید۔ نقصان، نفع یا فائدہ، نقصان، نفع یا فائدہ۔ جنگ، امن، جنگ، امن۔ دنیا، آخرت، دنیا، آخرت۔ شہید، غازی، شہید، غازی۔ خواب، حقیقت، خواب، حقیقت، خواب، حقیقت۔ تو یہ تھے آپ کا سوال نمبر 4 اور 5 جو کہ آپ نے کتاب کے اوپر ہی حل کرنا ہے، اور اس کے اوپر آپ نے دن و تاریخ لازمی لکھنی ہے۔ اگر آپ کو کسی بھی قسم کی کوئی مشکل ہو تو آپ کمنٹس میں ہمیں بتا سکتے ہیں۔ کوئی بات آپ نے پوچھنی ہو، کچھ سمجھ نہ آیا ہو تو بالکل ڈرنے کی، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں۔ ہم یقیناً آپ ان کے سوالات کے جوابات دیں گے، آپ کی جو بھی کیوری ہے اس کو دور کرنے کی بھی بھرپور کوشش کریں گے۔ تو انشاءاللہ کل آپ سے ہم پھر ملاقات ہوگی۔ ہم کل کریں گے سوال نمبر 6۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔